سبحان الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له سبحان الله ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا وملجانا ومأوانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد آمنت بالله صدق الله العظيم أما بعد في شان حبيب الكريم الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه بتاع سائیں رحمت اللہ تعالی علیہ ارشاد فرمایو مومت میر میں درو مجھا پیارا دوستو بزرگو
اواں پیاری جماعت دے ساموں موناتیزا گناہگار اللہ دے لارائے با کلاما قران مجید فرقان حمید مجا کچھ کلمہ تلاوت کرن جو شرف حاصل کیو آہے دعا کیو اللہ تعالی مو گناہگار ناچیز کے انن کلمن دے صحیح ترجمے کرن ا انہی اساں گڈو گڈ حق ا سچ بیان کرن حق ا سچ بدھی کرے اواں پیاری جماعت ا مو گناہگار کے اللہ تعالی عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے یارا دوستو تمام ساہتے گڈ چاروں آیا ہوں بھرکلن کی دعوت سائیں ظہور احمد ریاض احمد سائیں محمد عارف ان نوجوانن ان جے ولن دے صدتے ہتے آیا سوں ان جو کو مقصد وا مقصد کیڑو وا نہ دنیا کے خوش کرنو نہ کہیں رائے سا وڈیرے کے خوش کرنو نہ کہیں سیاسی پارٹی کے خوش کرنو مقصد آہے تا اللہ ان دے رسول کے راضی کرنو وہ ان مقصد میں دنیا رسے تا بھلے رسی وجے پاڑے والا ناراض تھن بھلے ناراض تھی وجے مٹ مائٹ جے کرے ان مقصد میں ناراض تھن تا پرواہ نہ ہے حال قربان مال قربان گھوڑیاں لٹانو اے حبیب تو جے متھا اسا دی جان قربان اسا جو مال قربان اسا پنجو وطن تو محمد امیر دے متھا گھوڑیو حال قربان مال قربان گھوڑیاں لٹانو فدا تھیے فقیر جو شگ رسے مرانو جگ رسے تو بھلے رسی وجے پر محمد میر نہ رسے فدا تھیے فقیر جو شگ رسے مرانو تو مہین سی مانو مناسب نہ مہنگا سجو جہان کاڑ جے تو بھلے کاڑ جی وجے پر حبیب خدا ناراض نہ تھے اللہ راضی رہے رب جو رسول راضی رہے انہوں نے کہ راضی کرن دے لا اج تمام اساں تے گڈ تھایو اساں دے میزبان حضراتن اے محفل سجائی لا دعا کرو تا اللہ تعالی انہاں دے گھرن کے انہاں دے دلن کے محبوب علیہ السلام دے ذکر سا آباد فرمائے پیارا دوستو اساں سنت جماعت والا محبت والا آیوں ادب والا آیوں اساں سنت جماعت دی سنانپ محبت مصطفی آہے ادب مصطفی آہے ان حبیب تے اساں وری درود و سلام پڑھدا آیوں یا اساں دی سنانپ آہے اساں دی مسجد جو مسجد ہو دے اساں جو مدرسو ہو دے اساں جو جلسو جلوس ہو جے ان کے درود و سلام اساں سنانتا آہے یا اساں جی سنانتا آہے درود پڑھن اساں چھا ملدو آہے سواب ملدو درود پڑھن اساں چھا ملدو آہے سواب ملدو آہے مصطفیٰ تے سلام پڑھوں تا حبیب جو جواب ملدو آہے سب گنی ہے مدفو سلام سگوری کے بھیرو جو انا کا بعد میں اللہ تعالیٰ جے کاموں کے توفیق عطا فرمائی اما دوستن جے سامو محبوب علیہ السلام جے میلاد حبیب خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو شان فضائل کمالات عرض رکھندہ سو انشاءاللہ اتے سلام و سلام تھی دو اما جی زبان تے سبحان اللہ جاری تھی دو پریان کی پچار تھی دی رب جی رحمت جو میہ وسدو اساں دے جسم دے مکھا جے کے گناہن جا مجا پیارا دوستو بزرگو بار آہین گناہن واری جے کا میلا وا رب جی رحمت سا دھوپی پوندی بئی جہان موتارا تھی پوندا صلی اللہ علیہ وسلم
جو اساں گڑیوں تا گڑے نہ سکدا سو برابر شمار کیوں تے شمار نہ کرے سکدا سو اترا خدا جا تھورا احسان پیارا دوستو بزرگو اے بھی طرف جو تھورو آ جو خدا پجے گھر میں گھرایو آ مانو پجے گھر میں انہی کے گھرائندو آ جیسا محبت رکھندو آ خدا نوائے اساں سا محبت رکھے تو انیا جے کرے تو محبت خدا رکھے تو مجھے محبوب جا غلام آئی مجھے حبیب جی پارتی وارا آئین مجھے محبوب جے کلمے پڑھن وارا آئین خدا پجے گھر میں نوائے اساں کے گھرائیو یو اللہ جو تھورو آ ہتھ دی نہیں پیر دی نہیں زبان دی نہیں اکھیوں دی نہیں خدا جا اترا تھورا جے کرے ڈریوں تو زندگیوں ختم تھی ویندیوں خدا جا تھوڑا شمار نہ کرے سکندا سو یہ سب تھوڑا ایک طرف جے کے بھی خدا نعمتو دینو مال دینو اولاد دینو دھن دولت دینائی موجا پیارا زندگی دینی اتھس سانجی صبح بے شمار خدا جو نعمتوں کھاؤں تھا یہ سب تھوڑا ایک طرف تدے بھی محمد امیر وارے تھوڑے جو مٹ نہ تھی سکندا یہ سب تھورا خدا پنجے حبیب جے کرے کیا آہین عظیم تھورو محمد امین جو آہین مجا پیارا بھلا آہاں گیو خبر ننڈڑے کا ننڈڑو تھورو خدا جو لائے سکتا ہوں ننڈڑے کا ننڈڑو بھی خدا جو تھورو ہو جے اتھا اساں نتھا لائے سکوں تپو ودو تھورو محمد امین وارو تھورو کتھا کھاتا لائے ہو سکوں بھلا مانو لاہے نہ سکندو آ گائندو گاہے نہ انہاں تھورے کے یاد نہ کندو آہے نہ اے اللہ تو تھورو اساں مومنن دے متھا کیو لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا تو وڈے شان وارو رسول اساں مومنن کے دئی ایمان وارن کے دئی تو تمام یو وڈو تھورو کیو آ نایو نہ تھا سگو ان حبیب جا گن گایو تا سگو تھا ان تھورے کے یاد کیو تا سگو تھا مجا مولا ان تھورے کے یاد کرے تو رب جو شکر ادا کرن جے لا قد تھا ایو حبیب جو ذکر پیا کیوں حبیب علیہ السلام جی آمد جو ذکر خیر تذکرو پیا کیوں انہی کے میلاد مصطفیٰ چگوا چھا چگوا انہی شے کے میلاد مصطفیٰ چگوا مسلمان جو گڈ تھن مجا پیارا اکڑی جگہ تے کٹھو تھن او انن میں اکڑو عالم دین خطاب کرے انہی کے میلاد مصطفیٰ چیو ویندو ہانے دسو اچو قرآن میں نہاریو اسا مسلمان جو ایمان قرآن جے متھا آہے خدا جو کلام سچو آہے دسو قرآن میں اڑو کو جلسو تھو یا نہ قرآن اڑے کئی جلسے جو ذکر کیو آہے یا نہ جے مجھ مانو گڈ تھا ہو جن اے منن میں کئی خطاب کرن بارے خطاب کیو ہو جے اے بری نمبر 3 ان خطاب میں ذکر محمد امیر جو ہو جے ذکر علی کے آدھار جو ہو جے ذکر یتیم جے یا رب سار جے سارے رحمت للعالمین جو ہو جے اللہ تعالی ہکڑو جلسو پجے حبیب کے یاد جارایو مجا پیارا یو جلسو حضرت عیسیٰ روح اللہ جے زمانے میں جو آ اللہ جے نبی عیسیٰ روح اللہ پنجے دور زمانے میں پنجے قوم بنی اسرائیل کے گڈ کرے اللہ جے نبی خطاب فرمایو اے مجھے منجن وارا بنی اسرائیل ماں اللہ جو رسول آیا اے آنکھے بشارت تو جاوا خوش خبری تو جاوا ہکڑے رسول جی قرآن قیامت تا
خدا بنی اسرائیل کے گھرائیں ریاض احمد محمد عارف ظہور احمد آہن گوٹھوارن آمائے اساکے دعوت دائی گھرائیو اللہ جے نبی عیسیٰ روح لاوری بنی اسرائیل کے گھرائیں ہتے تمائے اسا آیا سو اج خطاب جو ہلے مولوی عبدالخالق خطاب پیو کرے اواں محمدی غلام بدھی رہیا آیو خدا وری عیسیٰ روح اللہ خطاب پیو کرے بنی اسرائیل بدھی رہیا آہین چی وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدُ اے بنی اسرائیل ماں اللہ جو نبی عیسیٰ روح اللہ اواں کے بشارت تو جا خوشخبری تو بدایا سبحان اللہ ایکڑے رسول جی او رسول انیا آیو ناہے ایندو پر مکھا بعد میں ایندو اساں وری چوں تھا تا محمد میر اچھی ویو روح اللہ پہ چھوے تا ایندو اے ہن جو نالو احمد ہندو شاہ ہندو ہن جو نالو احمد ہندو اجا آیو کونے پر ایندو مکھاں بعد میں ایندو ہن جو مٹھڑو نالو احمد ہندو ادا بار جمے کوئی نالو رکھن سے یمن کا کوئی نالے جو سوچو ویندو ہاں پر واہ مجا محبوب تجو شان تو انیا ہن جہان میں آیو نہیں رب اے نالو احمد رکھی چھڈیو بار جمے پوئے مار مبارک جنا ادا تو کے مبارک آہے خدا تو کے پٹر دینو آئے پر واہ مجا حبیب تجو شان انیا حبیب جاؤ نہیں ہن جہان میں جلوہ افروز ظاہری تھو نہیں خدا نبیوں کے جو چوے تو مجھے محبوب جے اچن جی مبارک دیو سبحان اللہ مجھے حبیب جے اچن جی خوش خبری جو ان مارن کے مجا پیارا دوستو بزرگو حضور جو احمد اے محمد ذاتی نالا محمد قران میں چار جگہ تے آیو احمد ایک جگہ تے اسمہ احمد انی جگہ تے آیو خدا کے محبوب تا پیارو آ محبوب جو ذکر بھی پیارو آ حبیب کے حبیب علیہ السلام دے خدا کے محبوب جو نالو مبارک بھی پیارو آ قیامت وارے نکھارے خدا سڈ کندو سجو محشر جو میدان بھریل ہوندو آدم علیہ السلام کا وٹی آخری انسان تائی سب جا سب تے گڈ ہوندا خدا پنجے محبوب کے سب کندو یا محمد سبحان اللہ سب اللہ پنجے حبیب کے کندو سبحان اللہ جے کے بھی محمد نالے والا ہوندا سے خدا دے سب تے نکری ایندا اللہ دی دربار میں سبحان اللہ رب ملائکہ کا پوچھندو کہ اے مجا ملائکہ ماں خدا دا پنجے محبوب کے سب کیو آہے اتنا مانو چاڑے کرے نکری آیا اللہ کی خبر آئے خبر ہوجن دے باوجود بھی سوال پیو کرے محبوب جو شان معاشرے دے میدان میں اٹھائیں سبحان اللہ ملائکہ سگورا عرض کنا کہ مجا مولا اواں سب دو کہو یا محمد تا محمد نالے والا جے کے بھی ہا تن سب دی ایو سمجھو خدا اساں کے سڈ کیو ا انیا دے کرے یہ نکری آیا آہیں یہ اچن والا سبھی محمد نالے والا آہیں اللہ تعالی ملائکہ کے فرمائندو چا یہ محمد نالے والا آہیں ہاں
منجا مولا یہ سب محمد نالے والا آہی خدا فرمائندو اے ملائکہ گواہ چھو کہنا بھی آہین پر انن جو نالو مجھے محبوب جے نالے جہڑو آ ماں اللہ پنے محبوب جے نالے جے کرے انن سب بھی محمد نالے والوں جی بخشش تو کیو جے خدا کے محبوب تا پیارو پر حبیب جو نالو بھی پیارو آہے جن جو نالو محمد ہوندو آ خدا قیامت وارے نیہارے ان کی بھی بخشش تو فرمایو چھے ایڈو حبیب کے پیارو ایڈا حبیب اللہ کے پیارا مجھا پیارا دوستو بزرگو عیسیٰ روح اللہ مبارک دینی چھا چھئیں تو مخا بعد میں ایکڑو رسول ایندو ان کی خوش خبری اواں کے تو دیاں مبارک تو دیاں ان جو نالو احمد ہوندو ان کلام ان ذکر کے میلاد مصطفی چے بو عیسیٰ روح اللہ میلاد مصطفی کیو خدا کے جی کرے میلاد مصطفی جو ذکر پسند نہ ہو جے ہاں تو خدا ان کے قران میں بیان نہ کرے ہاں اللہ کے ایدو ونیو میلاد مصطفی جو ذکر جو خدا انن کلمن کے قرآن جی آیت بنائی چھو جدے بھی جتے بھی یہ آیت پڑھدا سو خود بخود میلاد مصطفی تھی ویندو اکیلے میں پڑھوں یا مانو جے سموں پڑھوں مجا پیارا دوستو بزرگو نماز میں پڑھوں یا نماز کا باہر پڑھوں جدے بھی یہ آیت پڑھدا سو میلاد مصطفی تھی وی دو تو کے میلاد مصطفی محبت اے خوشی اما کندا آہین تے کے وری مجبوری ما میلاد مصطفی کندا آہین میلاد ضرور تھی دو سبحان اللہ سب نبی پڑھو صلی اللہ علیہ یا دور زمانے میں محبوب جے اچن جو ذکر خیر کیو اللہ تعالی عالم ارواح میں سبنی نبیوں دے روحن کے گڈ کرے اللہ تعالی سے آب فرمایو اے مجا نبی سگو رہو ما اللہ تعالی اواں کے کتاب اے حکمت دئی دنیا دے تختے تے موکلیا اوتے اواں نبوت جو اعلان کیو مانو اواں تے ایمان آنین اواں جو کلمو پڑھن تو ان آئین وقت ثم جا رسول وہ اوا بٹ اچے وڈے شان وارو رسول مجو حبیب اوا کو پجو کلمو نہ پڑھجو نہ پڑھائجو مجھے حبیب تے ایمان بھی آن جو اے مجھے محبوب جی مدد بھی فرمائجو خدا پان نبی جے سامو میلاد مصطفی بیان کرے رہو مصطفی بیان کرن اللہ کی سنت ہے میلاد مصطفی بدھن نبیوں سگور جی سنت ہے میلاد مصطفی کرن نبیوں کی بھی سنت ہے جی عیسیٰ روح اللہ حبیب خدا کے اچن جو بدھایو ہو تو نبی سگور ایڈو سبنی نبیوں جو سردار ہوندو ان جو مٹھڑو نالو احمد ہوندو جے امن جے پیٹ مبارک میں آیا مجا پیارا دوستو بزرگو اللہ جے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جو بابو حضرت عبداللہ تجارت واپار جے ملک شام ویو پجے ساتھن ساگل تجارت کرن جے اتے حضرت عبداللہ جی طبیعت علیل تھی پئی ناساز تھی پئی طبیعت مجا پیارا دوستو بزرگو حضرت عبداللہ جنے اتا کا واپسی تھیو تو سدھو مدینے پاک میں آیو مدینے پاک میں حضرت عبداللہ جا نانا رہندا ہا پجے نانا نوں وٹھ آیو ڈٹھئی ہتے آرام کیا علاج کرایا تے
طبيعت ٹھیک ہو تھے پوئے منگے ویندس پنجے ساتھنے کے چئی اے اللہ آواں کے اجازت آہے آواں بھلے مکے ہلیا ونجو آؤں ہتے علاج کرائیں دس مجا نانا آہین ہر طرح سا مجھو خیال رکھدا علاج بھی کرائیں دا جڑے طبیعت ٹھیک ہو تھی تے پوئے آؤں مکے ہلیو ایندس آواں کے اجازت آہے آواں ودی کو پریشان نہ تھو انتظار نہ کیو بھلے ہلیا ونجو ساتھی ہلیا ویا حضرت عبداللہ پنجے نانا نوٹ رہو پیو علاج پیو کرائے پر طبیعت ڈیہو ڈینا ساز تھیندی پئی ونجے طبیعت میں کو سدھارو نہ پیو اچے تا جو حضرت عبداللہ جو وصال تھی ویو بری جانن دے سردار جو بابو حضرت عبداللہ پردو فرمائے ویو مدینے والا پیر انیا امن جے پیٹ مبارک میں آہین مجا پیارا حبیب خدا جو بابو جی جو وصال کرے ویو یا خبر بری مدینے کھا مکے پاک میں پاؤتیا بری جانن دے سردار رسولن دے سردار جی امن آمن خے پتو پیو تم جو ور عبداللہ وصال کرے ویو پر تو فرمائے ویو دل کے ڈاڈو صدمو پاؤتو دل کے بڑو چھٹکو لگو اساں جو بچڑو اجا پیٹ میں آ ان بکرے جو بابو عبداللہ مجھو ور ان فانی جان ما پردو فرمائے ویو ڈاڈو دکھ پاتس صدمو پاتس دل چھکی کھاتے مکے خا مدینے طیبہ ونجا عبداللہ جی بازار تے حاضری دیا جن کفن دفن جو انتظام کیو عبداللہ جی نانان جو شکر ادا کیا حبیب خدا پیٹ میں ہا حمل جی صورت میں اٹھن گھوڑن تے ادا ایڈو سفر کرن ڈاڈو دکھیو ہو سفر کرے ویہی رہیا مصطفیٰ جی امر اما آمنا کرے ویہی رہی دیا گزرندا رہا وقت گزرندو رہو مدینے والا میر پیٹ مبارک میں آہین اما آمنا دی فرمائے رات جو نبی سگورا مکھے زیارتوں کرائیندا محمد امیر جو مبارک ہوندا دیہ جو پانی بھرن دے لا دلو مکھے تے رکھی کھوہ دا روانی تھی دی ہویا سے ککر چھاوا کندو کھوہ تے ہی دی ہویا سے تا کھوہ جو پانی پانی مکھے چڑھی دو پانی کے خبر آئے تم جو حبیب اچھی ویو صرف انسان جو نبی ناہے حبیب خدا اللہ جی سجی مخلوق جو نبی آہے پانی بھی خدا جی مخلوق آہے مصطفیٰ اچے تو پانی بھی خوش تھے تو استقبال جے لا اچھو تو بھی ہے پانی بھی اچھو تو بھی اما آمنا دی فرمائی نمو کے رسو چکنو تو پوے نکو اما باتی بھرے انکے چکنو تو پوے پانی پانی مکے چڑھو تو اجے آرام سا پاؤں دلو پانی جو بھریو تی بٹا جبے بنجن جی تیاری تی کیا تکو اتے جے کے سہے یوں آئین اوے آرادو پیو چون اے آمنا مہربانی کر کچھ دیر پیر تجھے صدقے اینا محمد امیر جے صدقے اساں بھی پانی بھرے وٹھوں عورتوں پانی کیوں بھرنے اما آمنا دے فرمائے تو جنے واپسی دی تھے وہ پانی جو دلو بھریل مکھے تھے دی رکھا وزن محسوس نہ پیو تھے یہ پیو لگے تجن دلو خالی آہے مکھے تھے وزن کیا محسوس تھے مصطفیٰ کا جگ جہان جا پار لائن جلا آئیو یہ حبیب خدا جی امر آئے محسوس تھے یہ تو لگے کہ جن دلو خالی آ نہ دل دی خراب تھے نہ متھے کے چکر تو اچے اور کہے جنے حمل تھی دو آ پیٹ میں بار تھی دو آ دل خراب تھی دیا الٹیو تھی جو آہین مجا پیارا متھے کے چکر نہیں دا آہین پر اما آمنا دے فرمائے کا تکلیف نہ ہے طبیعت بالکل نارمل لگی پئی آہے وقت بھی میچو اچے ویو بارہ ربیع الاول جی
ਸਾਡੀਆ ਜੋ ਟਾਈਮ ਅਮਾ ਆਮਨਾ ਦੀ ਫਰਮਾਇ ਨਾ ਕਾ ਵੀ ਤਕਲੀਫ ਨਾ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਅਮੀਰ ਜੀ ਵਿਲਾਦਤ ਜੋ ਵਕਤ ਵਿਚੋ ਛੋਆ ਮੁਝੇ ਪੇਗਮਾ ਹਬੀਬੇ ਖੁਦਾ ਜਦੇ ਹੀ ਨਾ ਜਹਾਨ ਮੈਂ ਆਇਆ ਮੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਕਯੋ ਤਾਂ ਮੁਝੇ ਪੇਗਮਾ ਨੂਰ ਮਿੱਥੋ ਆਏ ਨੂਰ ਵਾਲਾ ਆਇਆ ਹੈ ਨੂਰ ਲੈ ਕਰ ਆਇਆ ਹੈ ਸਾਰੇ ਆਲਮ ਮੇਂ ਦੇਖੋ ਇਹ ਕੈਸਾ ਨੂਰ ਛਾਇਆ ਹੈ ਇਹ ਨੂਰ ਆ ਜੋ ਈਮਾਨ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਲਗੀ ਅਮਾ ਆਮਨਾ ਕੀ ਫਰਮਾਏ ਮੁਝੇ ਬੇਕਮਾ ਨੂਰ ਨਿਕਲੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂਰ ਦੀ ਇਤਨੀ ਰੋਸ਼ਨਾਈ ਥੀ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂਰ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨਾਈ ਸਾਂ ਮੂੰ ਮੱਕੇ ਮੇਂ ਵੇਹੀ ਕਰੇ ਮੁਲਕੇ ਸ਼ਾਮ ਜਾ ਮਰਲਾ ਕਰੇ ਥਾ ਮੁਲਕੇ ਸ਼ਾਮ ਜੋ ਮਾਇਓ ਨਿਕਾ ਮੈਂ ਮਜਾ ਪਿਆਰਾ ਦੋਸਤੋ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਬਿਲਾਦ ਤਾ ਬਸ ਆਦ ਤਾ ਕਿੱਥੇ ਥੀ ਲਗਾਇਓ ਚੌ ਮੱਕੇ ਮੇਂ ਬਿਲਾਦ ਤਾ ਕਿੱਥੇ ਥੀ ਮਹਬੂਬ ਦੀ ਬਿਲਾਦ ਤਾ ਮੱਕੇ ਮੇਂ ਥੀ آرام فرما مدینے وچ آمد مصطفی سجے جہان میں تھی سبحان اللہ سبحان اللہ بابو مجی سجے جہان میں آمد تھی تے سجو جہان خوش تھیو سبحان اللہ کفر والی زنجیروں ٹٹری ویو کفر والی اونڈائی ختم تھن والی لگی ایمان والی روشنی ایمان والا نور سجے جہان میں پھیل جان ਬੁੱਤ ਜਿਹੇ ਹਾ ਕਾਬੇ ਦੇ ਰਚਨ ਸੇ ਮੋਹ ਪਰਖਿਆ ਮੋਜਾ ਪਿਆਰਾ ਦੋਸਤ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਪੱਕੀ ਪੱਕਣ ਇੱਕ ਦੇ ਕੇ ਮੁਬਾਰਕ ਨੂੰ ਦੇਣ ਲਗਾ ਤਾਂ ਬੇਸਹਾਰਨ ਜੋ ਸਹਾਰੋ ਹਬੀਬ ਅੱਛੀ ਵਜੋ ਉਤੇ ਜੋ ਰਵਾਜ ਹੁੰਦਾ ਹੋ ਨੰਦੜਾ ਬਾਗ ਜਿੱਥੇ ਜਮਦਾ ਹਾ ਸ਼ਹਿਰਨ ਮੇਂ ਮਾਣ ਜਿੱਥੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹਾ ਉਹਨੇ ਵਟ ਵਰੀ ਬਾਰਾਲੀ ਖਾਂ ਦਾਇਓ ਇੰਦਿਓ ਹੋਇਓ ਬਾਹਰ ਵਟੀ ਵੀਂਦੀਓ ਹੋਇਓ ਬਾਹਰ ਵਿਖੇ ਬਾਰਾਲੀ ਮੇਂ ਪਾਲੀ ਦਿਓ ਹੋਇਓ ਇਹਨਾਂ ਮੇਂ ਰਾਜ਼ ਹਿਕਮਤੂ ਇਹ ਹੋਇਓ ਤ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਮੇਂ ਬਾਹਰ ਦੀ ਸਿਹਤ ਬਾਰਾਲੀ ਮੇਂ ਸੁਠੀ ਥੀਂਦੀ ਆ ਸ਼ਹਿਰ ਮੇਂ ਆਵਾ ਡਿਠੋ ਹੁੰਦੋ ਤ ਸ਼ਹਿਰੀ ਮਾਣ ਜੋ ਹਾਲ ਅਕਸਰ ਕਰੇ ਫਾਰਮੀ ਮੁਰਗੀ ਜਿਹੜੋ ਹੁੰਦੋ ਆ ਡਿਸਣ ਜਾ ਤ ਅੱਛਾ ਲਗਾ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਪਰ ਜਿਸਮਾਨੀ ਤਾਕਤ ਸੰਗਦਾ ਹੁੰਦੀ ਆ ਇਧਰ ਹਲੀ ਫਰੀ ਵੀ ਨਾ ਸਕਦਾ ਨੰਡੋੜੀ ਸਕਦਾ ਬਾਰਾਣੀ ਮੇ ਰਹਿੰਦੜ ਮਾਣੂ ਸਿਹਤਮੰਦ ਹੁੰਦੋ ਆ ਤੰਦਰੁਸਤ ਹੁੰਦੋ ਆ ਬਾਰਾਣੀ ਦੀ ਆਬੋ ਹਵਾ ਸੁਠੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਖਾਦੋ ਖੁਰਾਕ ਸਾਦੋ ਹੁੰਦੋ ਆ ਤਾਕਤ ਵਾਰੋ ਹੁੰਦੋ ਆ ਐ ਬਾਰਾਣੀ ਦੀ ਬੋਲੀ ਵੀ ਪੱਕੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਲੀ ਮਿਕਸ ਬੋਲੀ ਇਨੀ ਦੇ ਕਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਲਾ ਮਾਣੂ ਵਰੀ ਪੰਜਾ ਬਾਰ ਬਾਰਾਣੀ ਤੇ ਚਲਿੰਦਾ ਹਾ ਤ ਬੋਲੀ ਵੀ ਸੁਠੇ ਨਮੂਨੇ ਸਾਂ ਸਿੱਖਣ ਐਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਵੀ ਸੁਠੀ ਥੇ ਮੁੰਹਾਂ ਪਿਆਰਾ ਦੋਸਤ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਤ ਬਾਰਾਲੀ ਖਾਂ ਦਾਇਓ ਆਇਓ ਮੱਕੇ ਮੇਂ ਬਾਹਰ ਖਾਣ ਦੇ ਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਾਇਨ ਮੇਂ ਇਕੜੀ ਦਾਈ ਅਮਾ ਹਲੀਮਾ ਦੀ ਆ ਜੀ ਭਾਗ ਮੌਲਾ ਅਮਾ ਹਲੀਮਾ ਦਾ ਭਾਗ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਾਬੂ ਮੇ ਖੁਦਾ ਅਮਾ ਹਲੀਮਾ ਕੇ ਘਰ ਆਏ ਵਰਤੋ ਆ ਬਹਾਬਾ ਮੌਲਾ ਮਥਾਇ ਹਲੀਮਾ ਨਬੀਆ ਜਿਹੜੋ ਬਚੜੋ ਬੈਤੁਲਲਾਹ ਜੋ ਤਵਾਫ ਕਿਆ
بیت اللہ میں آیا کعبے جو طواف کرنے لگیا اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک بیت اللہ جو طواف نہیں کرے حبیب خدا بھی کل آئے محمد امیر سے بھی طواف نہیں کرائے پانا بھی طواف نہیں کرے دل میں خیال آیو حجر اسود کے چمبیا جنتی پتھر آئے پر بڑی سوچے تو محمد امیر گدا ننڈڑو بچڑو گدا اپنے وتھ دس رشا متا مجھے بچڑے کے تکلیف پاتے اے خیال سا چھپرو چھپرو پرے پرے کا چکر محمد امیر چمبی جو پاکڑو تھی ویو ان اکتہ تکار میں جا
جڏهن محمد میر اما حلیما جي گھر ۾ آيو بکرن ۾ ايترو کير اچي ٿيو اما حلیما جي ڌڻ ۾ ايتري اچي برڪت ٿي ايترو بکرن ۾ کير ٿيو جو پاڙي وارا پڇن پيا هاي حلیما بھلا دي خبر بکرن کي ڪهڙو گاهه چاريندي آهي بکرن جو کمال ناهي گاه جو کمال ناهي چارن واري ڌنار جو کمال ناهي جڏهن کا ڌن جو ڌني محمد میر آيو بکرن ۾ کير تمام گھڻو ٿي پيو خدا کنج ڏئي ڇڏيا مصطفیٰ کے وہ بچپن وارو زمانو یاد اچي ويو سبحان اللہ حبيب
بے خدا غلامن کے فرمایو کہ آئے مجھا صاحب یو ماں چھ سالن جو ہوئیس پانچی امر سا قد امی امر بھی قد ہی حضرت عبداللہ جی پانی تو اسا ہندے آیا سو پورو مہینو ہن گھر میں ماں محمد رہیو ہوس پانی میں ترن مو ہندے سکیو ہو فارغ وقت میں بارن سا قد ہن میدان میں راند رہندا ہویا سو ਦਿਹਾੜੇ ਰਾਤ ਤੇ ਰਹਾ ਸੋ ਬਾਰਨ ਸਾਗਰ ਮੈਦਾਨ ਮੇ ਬਿਠਾ ਹੋਇਆ ਸੋ ਇੱਕੜੋ ਯਹੂਦੀ ਨੌਜਵਾਨ ਆਇਓ ਉਹ ਅਸਾਂ ਬਾਰਨ ਕੇ ਦਿਸੰਦੋ ਰਿਓ ਪਰ ਉਹਨ ਤੇ ਦੀਦਾਰ ਜੋ ਮਰਕਜ਼ ਮਾ ਮੁਹੰਮਦ ਬਨਲ ਹੋਇਓ ਸੋ ਉਹਨ ਯਹੂਦੀ ਜੋ ਅੱਖੋਂ ਮੋਝੇ ਚਿਹਰੇ ਮੇ ਕੁਪੀ ਵਯੋ ਹੋਇਓ ਮੁਖੇ ਔਰ ਸਾ ਦਿਸੰਦੋ ਰਿਓ ਉਹ ਦਾ ਦੀਦਾਰ ਕੰਦੋ ਰਿਓ ਦਿਸੰਦੇ ਦਿਸੰਦੇ ਇੱਕੜੋ ਬੇਇਸ਼ਤਿਆਰ ਥੋ ਜੋ ਅੱਤੇ ਵਧੀ ਮੁਖਾ ਪੁੱਛਣ ਲਗੋ ਐ ਮਾਰਣਾ ਭਲਾ ਦੇ ਖਬਰ ਤੁਜੋ ਨਾਲੋ ਚਾ ਆਹੇ ਪਰ ਯਹੂਦੀ ਕੇ ਮਹਬੂਬ ਜੇ ਚਾਰੇ ਕੇ ਦਿਸਨ ਸਾ ਸ਼ੱਕ ਪਿਓ ਖੁਦਾ ਨਾ ਭੁਲਾਏ ਇਹ ਕੋਈ ਨਬੀ ਸੰਗੋਰੋ ਆਹੇ ਜਦੇ ਅਚਰ ਜੀ ਬਿਸ਼ਾਰਤ ਈਸਾ ਰੂਹ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਈਸਾ ਰੂਹ ਅੱਲਾਹ ਚਲੋ ਹੋ ਤਾਂ ਨਬੀਆਂ ਜੋ ਸਰਦਾਰ ਹੋਈ ਤੋ ਯਤੀਮਾਂ ਜੋ ਯਾਰ ਹੋਈ ਤੋ ਅਲੀਆਂ ਜੋ ਆਧਾਰ ਹੋਈ ਤੋ خبر یہودی عرض کرن لگو اے سونی صورت بارا اے پیارا بارا بھلا دے خبر تجو نالو چاہے مدینے والے سائیں فرمایو اسمی احمد مجھو نالو احمد آئے
دیدار کرنا لگا عاشق کے جڑے محبوب جو دیدار تھی کو دل تھری پوندیا روح کے راحت ملی پوندیا حبیب خدا جی پٹھی مبارک تا قمیص ہٹائے مہر نبوت دسی تصدیق کرن لگا پکا کرن لگا واقع وہ آہے یا نہ چہرے ما لگے تو تا محمد وا نالے ما بھی وہی احمد آہے مہر نبوت دسی پکا کا کیو جنے قمیص لاہے مہر نبوت دے پاو تو اے راہ با پادری بھی چون تھا پیا ہی نبی آہے ہن امت جو اینا محمد امیر جی آرام گاہی مدینو بنبو قربان تھی
ایمان آندو آ سونا قیامت واري ڏيهاري منهنجي
طرف آیا
پے تا سجے علاقے میں یہ گال پے ہلی تا سونو سردار پے اچے یتیمن جو یار اڑین جو آدھار پے اچے مجا پیارا دوستو بزرگو اتے ایکڑو عبدالعزا نالے یہودی چھوکرو ان محبوب جو ذکر بدھو خدا ان کے بری وقتو اللہ ان کے یہ بری وقتو جی انجو اللہ تاں اسا کے محبوب جے ذکر جی محفل میں بری وقتو سبحان خدا حبیب جے ذکر جی محفل میں بھرایو یہ خدا ان کے بری وقتو محبوب جی محبت جو جاگی پئی جن کے جیسا محبت ہوندی ا او ان کے یاد کردو سبحان خدا دی آئی یاد ہمیشہ عاشقن کے پنجو ماکو بھی یاد رکھو ہر وقت ماکو جا خیال ایندا ہر وقت ماکو جو ذکر کردا رہندا ہیں مرید پنجے مرشد کے یاد کردا سبحان اللہ ا ماکو پنجے مائکن کے یاد کردا وا اسا محمد غلام ایوں مصطفی اسا کے پیارو آے سبحان اللہ میں سائیں تے او تے کاتیا میں مکھے سانیا ہے سپریاں جی تنے کا تیرا چیت رو ویڑا نہ وسریا سبحان اللہ اندر روح رہیا سجڑا رو سبحان اللہ وہی چاہیے تا کاتب پر لکھے جی لا یو لام الف سین لام الف لام الف ان ٹوٹل یا لام لکھی وچ والے ہیں الف دی لان تا لام الف بھائی گنجی وی لان خبر نہ پوندیا تا لام کیڑو آئے الف کیڑو آئے کاتب علی لکھن والا کاتب لکھے جی لا یو لام الف سین اسا سجڑ ونی رہیا آہن روح میں سبحان اللہ سبحان اللہ وری چے تا منجھا مجھے روح جے ونی ساجڑ وسری تا مر لگے لوہ تھر بابیو تھی مر سبحان اللہ مطلب تو مجھے روح ماں جے کرے حبیب نکرے محبوب جی یاد ایک پل بھی نکرے تے بابی پکھی واگر یو پکھی تھرا دا تھیندو آ جڑے جھولا لکھو لگنیو ہیں لوہ لگدی آ او نا بابی پکھی کے جے کرے پانی نہ ملے او بابیو پکھی پانی نہ ملن جے کرے تڑپی تڑپی مری پاندو آ بیٹا سائیں تو فرمائے تو مجھے حبیب اندر میں ایاں آہے ایکو گھڑی بھی جے کرے مجھے دل ماں نکرے تا ان بابیے پکھی واگر تڑپی تڑپی مری پاوا منجھا مجھے روح جے ونے ساجن وسری تا مر لگے لوہ آو تھر بابیو ہمیں ہمیں عشق کو پارن جو
تانا نہیں دا چھو جو حبیب جا نہیں پر یہ تانا یہ مہنا یہ دکھ آخرا سب اسا برداشت کنا سو اسا کے گالو بھی نہیں کہانی ہے کھتے وقت بھی کہانی دا آنی ہے او جا پیارا تو سب درمو تو گرا تو کھول میں کے دلا سا جنے کھڑو کچھ کے تیرے کھا جن رتا ہو کب جنے تو یہ صدا پیتے تو پہنا پیرا محمد نام پر سودا سارے بازار ہو جائے
پڑھ لو اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ فرمایو نالو چھاتائی اے وڈا رانا عبد الرضا نالو آ مصطفی فرمایو اج کھپو تو عبد الرضا نہیں عبد اللہ ہی یعنی اللہ جو نالو مجھے محبت میں تو بھی چھڑیو مائی جو چھڑیو تھتا تھتا تا مان ملکتا تا ہتھو کھڑی رگو چا پر جا ٹکڑا کھڑی آیو ہے تو سے مان نہ کب سن نہ جاتے یعنی اسا جو وہ غلام عبد اللہ جو اسا کی محبت میں سب ترانہ تھی
جے کنے مونی امیا اشارو دینو تو بخار دے کرے تو جو کم پرواز تھو تنے کی اسا دعا کرے چھیا خدا تو کے شہادت جو درجو نہیں چھی دو جکے تبوک جو جنے موکو آیو ہو اس تا حکم فرمایو غلام تیاری فرمائی مدینے وارا میر پنجے غلام جو قافلو وٹی اللہ کے رستے میں جہاد کرن دے لا جکے تبوک جے میدان دا روانہ جا رستے میں حضرت عبداللہ اوی کی طبیعت خراب تھی پئی بخار اچی ویو ایتھی طبیعت کائیں نا ساز تھی جو موت جو وقت وچ اچی ویو اللہ موت پر حقا مجا جا ابو صبر و کل نفس ذائقۃ الموت بنا یؤخر اللہ نفسا اذا جاء کرنا دو گرہ کا گھنی جتے بات دے بارے
پر سجد باری کو منزل دی مائی تو تقاد رکھے ہجر سمائے Yeah.
دیدار جن جلا سارو بندی آو جن جلا کرم کندڑ بندی آو اوہی خوش مرائی دا ائی مجھا پیارا دوستو بزرگ عیسیٰ ہوگا پشان کلیمی تسرن حبیب ایدو سبحان اللہ انہو مٹرو نالو احمد ہوندو اللہ دے نبی عیسیٰ ہوگا ذکر کیو بنی اسرائیل بدھو ہن جلسے میں چھا تھیو حضور جو ذکر تھیو سبحان اللہ حضور جو شان بیان تھیو مصطفی دی آمد جی گال تھیا حضور دی عشق ائے محبت جی گال تھیا کئی مولوی مفتی کا پوچھن دی ضرورت نہ ہے پنجی دل کا پوچھو اواں دے قلب کے قرار ملیو آہے یا نہ اواں دی روح تے راحت ملی آہے یا نہ مصطفی دی شان بدی خوش تھیندا ایو تے خدا مہربانی فرمائی سبحان اللہ خدا مہربانی فرمائی اج پنج گھر میں برائے وا دس سبحان اللہ سبحان اللہ تعالی حاضر کے قبول ہے منظور فرمائے سارے نوجوان دوست مجھا پیارا دوست بزرگ مولانا محمد عارف صاحب تعلیم حاصل کر رہے ہیں دعا کرو کہ اللہ تعالی ان کے علم میں عمل میں انیا بدی اللہ تعالی اضافہ فرمائے آمین مصطفی جی محبت سے اللہ تعالی کے مالا مال فرمائے ڈاکٹر ریاض احمد صاحب یہ سنیا نوجوان ایندڑ دور میں انشاءاللہ تعالی یہ کم کندا اج بھی کرے رہا ہے جلسہ جلوس ہے سائیں زہرا احمد صاحب اللہ تعالی ان کے بھی توفیق عطا فرمائے جے کے بھی نوجوان ہیں ان دے وڈڑن دی ان دے متا یا شفقت ہے اللہ تعالی ان کے شاد ہیں آباد فرمائے مصطفی جو ذکر تھیو صلاۃ و سلام تھیا ان سجے گوٹھ دے متا اللہ دی رحمت جو مینہ ہٹو سبحان اللہ خلیلا چاہے پڑھی صلوات سید تے سچی سکما انی تے موکلے تو رحمتوں رحمان صلی اللہ علیہ ایکڑو ضروری اعلان سبحان آچر جو دین 14 ربیع الاول گلزار خلیل میں مجا پیارا دوستو بزرگو عظیم الشان میلاد مصطفی اللہ جے ولی قیوم زبا خواجہ آغا محمد عرف ابراہیم جان سرحدی جو تڈو آ اللہ جے ولی جے تڈے تے میلاد مصطفی جی اواں کے دعوت آہے اوتے کئی اللہ دا نیک بالا ایندا آہن مجا پیارا دوستو بزرگو محبوب جو شان بیان تھیندو آ دعاؤں تھیندو آ پرے پرے کا عاشق علی ایندا آہن یقیناً اوتے کئی اللہ جا کامل بارا ہوندا آہن اوے آمین چوندا دعاؤں بھردا اساں گناہگار جا بیڑا پار تھی پوندا اواں سبھی دوستن کے سبحان دیہ جو مجا پرا دوست بزرگو 10-11 بجے یو پروگرام شروع تھیندو آ 2:30 بجے تائیں ہلندو آ اواں دوستن کے ان جلسے دی دعوت حاضر کجے دی تمام دوست شریف تھی ثواب حاصل کندا و ما توفیق الا بالله Mustafa jamane rahmat pe ka سلام شبائے بزرے دارت پہ
Thank you.
ਤਾਂ ਕਿ ਕਾਰਡ ਵੀ ਕਾਪੀ ਕਰਨ ਹੋਣੀ ਚੋਈ ਬਾਈ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਆਉਂ ਆਇਆ ਹੀ ਹਫਤਾ ਬੈਠੇ ਜਣਾ ਹੀ ਸੱਚੇ ਲੱਗ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਬੜੀ ਸਪੀਡ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ